بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل کچن وتھ تنزیلا. آج میں آپ کو بنانا سکھاؤں گی مٹن پائے. آپ لوگوں کو صرف ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو میری ویڈیو کو ضرور لائک کیا کریں. آج کے ریسیپی سٹارٹ کرتے ہیں. مٹن کے پائے بنانے کے لیے جو چیزیں ہمیں ریکوائر ہیں وہ یہ ہیں. 1.5 kg میں لیے ہیں پائے. اس کی اسکن میں نے ریموو نہیں کی کیونکہ اس سے ٹیسٹ بہت ہی اچھا آتا ہے. اگر آپ کو یہ اسکن اچھی نہیں لگتی تو آپ اپنی اسکن ریموو کروا سکتے ہیں. 500 لیے ہیں ٹمیٹوز, اس کو میں نے سلائس میں کٹنگ کر لیا ہے. 4 میں نے لیے ہیں انینس, اس کو بھی کٹنگ کر لیا ہے. 1 tbsp چاہیے ریڈ کرسٹ چلی. 1 tsp ہمیں چاہیے ہلدی پاؤڈر. 1 tbsp نمک. 2 tbsp مجھے چاہیے جنجر گارلک پیسٹ. 1 tsp مجھے چاہیے چلی پاؤڈر. اس کے علاوہ ہم اس میں ڈالیں گے بونگ کے کچھ پیسز ڈالیں گے پاؤ میں, اور گرم مسالے. اس کے علاوہ ہم نے یہ کچھ مسالے لیے ہیں, گرم مسالے ثابت, دار چینی لی ہے, چھوٹی الائچی لی ہے, 4 ہم نے لونگ لیے ہیں, جاوتری لی ہے, اجوائن لی ہے 1 tsp, کلونجی لی ہے 1 tsp, ثابت کالی مرچیں لیے ہیں ہم نے 20 عدد, 1 tsp ہمیں چاہیے دھنیا, اور 1.5 tsp چاہیے زیرا, 1 بڑی الائچی لی ہے. اب ہم سارے مسالوں کو اچھی طرح گرائنڈ کر لیں گے. ہم نے اپنے سارے اسپائسیز کو اچھی طرح گرائنڈ کر لیا ہے. اب اس کو ایک کٹوری میں نکال لیں گے اور اس کو پائے میں یوز کریں گے. ہم نے ایک پریشر کوکر لے لیا ہے, اس میں ہم اپنے پائے ایڈ کر دیں گے. ساتھ یہ بونگ کے جو پیسز ہیں وہ بھی ایڈ کر دیں گے. چلی پاؤڈر ڈالیں گے, نمک, ریڈ کرسٹ چلی, ہلدی پاؤڈر, جنجر گارلک پیسٹ, ٹمیٹوز, انینس, اور ساتھ ہی ہم اس میں اتنا پانی ڈالیں گے کہ یہ سب کچھ ڈپ ہو جائے اس میں اچھی طرح. دیکھیں ہم نے اس میں اتنا پانی ڈالا ہے کہ سارے اسپائسیز اور ہمارے جو پائے ہیں اس میں اچھی طرح ڈپ ہو گئے ہیں. اب ہم اس کو آدھے گھنٹے کے لیے پریشر لگا دیں گے. اب ہم 30 منٹس کے لیے پریشر لگا دیں گے. 30 منٹ بعد ہم چیک کریں گے کہ اس کی کیا کنڈیشن ہے. 30 منٹس کے لیے ہم نے اس کو پریشر کوکر لگا دیا تھا. 30 منٹ کے بعد ہم نے اس کو بند کر دیا. اب ہم اس کو چیک کر لیں گے. یہ دیکھیں روغن بھی اوپر آ گیا ہے. ہم نے اس میں کوئی بھی آئل نہیں ایڈ کیا تھا, یہ پائےوں نے اپنا آئل خود ہی چھوڑا ہے. یہ دیکھیں کافی حد تک گل گئے ہیں, یہ گل چکے ہیں کافی حد تک. اب ہم اس کی بوٹیاں نکال لیں گے اور اس کو فرائی کریں گے. ہم نے ایک پین لیا ہے, اس میں ہم نے 2 tbsp آئل ایڈ کیا ہے. ہم نے آئل کم یوز کیا ہے کیونکہ پاؤں نے کافی روغن چھوڑ دیا ہے. اب اس میں جنجر گارلک اور گرین چلی پیسٹ ایڈ کریں گے تقریباً 1 tbsp. اور اس کو تقریباً 1 منٹ تک فرائی کر لیں گے. 1 منٹ فرائی کرنے کے بعد ہم اس میں اپنے پاؤں کو فرائی کر لیں گے. یخنی ہم نے الگ سے نکال کے رکھ لی ہے, وہ ہم بعد میں ایڈ کریں گے. اچھی طرح اس کو مکس کر لیں گے. بنائی کرنے سے ٹیسٹ بہت ہی اچھا آتا ہے. ہم 3 سے 4 منٹ تک بنائی کریں گے اس کی. 1/2 کپ سے تھوڑی سی زیادہ ہم نے لی ہے دہی. اس میں ہم نے 1 tsp ریڈ چلی پاؤڈر ڈالا ہے, اور 1 tsp ہی ہم نے 1/2 tsp ہم نے ڈالا ہے بلیک پیپر. اب ہم اس کو اس میں ایڈ کر دیں گے اور اچھی طرح اس کی بنائی کر لیں گے. مکس کریں گے.
इसको तब तक कुक करेंगे जब तक दही का पॉइंट ड्राई नहीं हो जाता। दही की हमने अच्छे से बुनाई कर ली है, अब हम इसमें अपनी यखनी ऐड कर देंगे और इसको थोड़ा कुक कर लेंगे तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए, क्योंकि यखनी हमारी कुक हुई हुई है। साथ ही इसमें हम ग्राइंड किए हुए स्पाइसेस भी ऐड कर देंगे। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे, स्पाइसेस डालने से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। 1 टेबलस्पून सिरका भी ऐड कर देंगे। 10 मिनट स्लो फ्लेम पर कुक करने के बाद हमने इसको डिश आउट कर लिया है, हमारे पाए रेडी हैं। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, इसको फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं आपको कैसी लगी।